نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة، أما بعد. میرے دوستو اور ساتھیو، محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات اور احوال میں جو مسنون دعائیں ارشاد فرمائیں ان میں سے کچھ کا ذکر ہو چکا ہے. دو دعاؤں کا آج ذکر کیا جائے گا. انسان اپنے گھر سے نکلے یا گھر میں داخل ہو، دونوں سے متعلق جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتلائی. ظاہر ہے کہ انسان گھر سے نکلتا ہے یا تو مسجد میں آنے کے لیے، یا اپنے کاروبار زندگی میں جانے کے لیے، ملازمت پر جانے کے لیے، بازار میں جانے کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے نکل رہا ہے. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی اپنے گھر سے نکلے تو یوں کہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اللہ کے نام کے ساتھ نکلتا ہوں، اللہ ہی پر میں بھروسہ کرتا ہوں، اللہ کے علاوہ، اللہ کے سوا کوئی طاقت اور کوئی قوت نہیں ہے. اس دعا کی ایک بڑی اہم فضیلت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمائی، اس لیے جب بھی گھر سے باہر نکلیں تو اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کریں. وہ کیا فضیلت ہے؟ وہ ارشاد فرمایا کہ جب بندہ گھر سے باہر نکلتے ہوئے یہ والی دعا پڑھتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے اس وقت کہ اللہ تعالی کی طرف سے، اب اس کو کہا جاتا ہے، تجھے ہدایت دے دی گئی، تیرے لیے کفایت کر دی گئی اور تو بچا لیا گیا. سبحان اللہ، تین باتیں کہ جب تم نے یہ دعا پڑھی اور یہ دعا پڑھ کے گھر سے باہر نکلا، اب باہر دین کے اعتبار سے بھی، ایمان کے اعتبار سے بھی حملے کرنے والے موجود ہیں، اور جان کے اعتبار سے بھی، ہر اعتبار سے، تو تین باتیں اس کو کہی جاتی ہیں، تجھے ہدایت دے دی گئی، تیری کفایت کر دی گئی اور تجھے بچا لیا گیا. تو کہتے ہیں اس کا جو شیطان ہوتا ہے وہ اس سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، تو دوسرا شیطان اس کو کہتا ہے کہ تیرا اس آدمی پر کیسے وار چل سکتا ہے جس کو ہدایت بھی دی گئی ہو، جس کو کفایت بھی کر دی گئی ہو اور جس کو بچا بھی لیا گیا ہو. تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ دو جملے ہیں اور یہ جملہ کوئی لمبا چوڑا ہے نہیں، بسم اللہ سب کو آتا ہے، بیچ کا جملہ توکلت علی اللہ، بس یہ جملہ یاد کر لیں، اور آگے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، کوئی لمبا چوڑا نہیں ہے، اور بس اتنا مختصر جملہ پڑا اور اس کے اوپر ہمارے لیے اللہ تعالی کی طرف سے کیا دعا ملی اور شیطان سے بچت ہو گئی، حفاظت ہو گئی. اب اس دعا کے اندر شروع میں بسم اللہ کہا، اشارہ کیا کہ میں گھر سے باہر نکل رہا ہوں کسی بھی کام کے لیے، لیکن جب تک اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مدد شامل حال نہ ہو میں کچھ کر نہیں سکتا. اس لیے توکل تو علی اللہ، میں اللہ پر بھروسہ کر کے نکلتا ہوں. بھروسہ کر کے نکلا، باہر نکلا، مثلا میں نے ملازمت پر جانا ہے، اب گاڑی ملے نہ ملے، اللہ پر بھروسہ ہے. جب اللہ پر بھروسہ ہے تو اللہ تبارک و تعالی گاڑی بھی عطا کر دیں گے. گاڑی مل گئی، وقت پر پہنچے نہ پہنچے، درمیان میں خدا نخواستہ کوئی رکاوٹ آ گئی، خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور کوئی مسئلہ ہو گیا، توکل تو علی اللہ، اللہ پر میں بھروسہ کر کے نکلا،
اللہ تبارک و تعالی کی ذات مجھے منزل مقصود تک پہنچا دے گی. اب اللہ پر بھروسہ ہے. اب یہ جملہ پڑھ کر جو بندہ گھر سے نکلا اب جو وہ سفر کرے گا یہ سارا کا سارا سفر اس کا عبادت بن گیا. اس پر اللہ تبارک و تعالی عبادت والا ثواب دیں گے. اور اس کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ, کوئی طاقت اور کوئی قوت نہیں مگر اللہ تعالیٰ کی, یعنی کسی چیز میں طاقت نہیں ہے, کسی چیز میں قوت نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں کر سکتا. یہ ظاہری اسباب تو اختیار کر سکتے ہیں لیکن ان اسباب میں طاقت اور قوت اللہ ہی رکھیں گے, کوئی اور نہیں رکھ سکتا. تو یہ جب اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل یقین ہو کر بندہ نکلے گا, اللہ کی ذات پر بھروسہ ہوگا تو کام بن جائے گا. اللہ کی ذات پر بھروسہ ہو. اب یہ ہوتا ہے کبھی کبھار اللہ کی ذات پر جب بھروسہ کر کے نکلتا ہے کبھی کام بنتا ہے کبھی نہیں بنتا, لیکن جس کا اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے اگر کام نہ بھی بنا تو پریشان نہیں ہوتا کہ یہی میرے حق میں بہتر ہوگا, یہی میرے حق میں ٹھیک ہوگا. ایک آدمی بیمار ہے, دعا کر رہا ہے بار بار یا اللہ صحت کی نعمت سے نواز دیجئے, صحت کی نعمت سے نواز دیجئے, صحت نہیں مل رہی تو اس کو پریشان نہیں ہونا. اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں کہ ہو سکتا ہے میرے لیے اسی بیماری کے اندر خیر ہو, اور خیر ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بیماری کی وجہ سے بندے کے گناہ معاف فرماتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ بندہ جب میرے پاس آئے اس حال میں آئے کہ اس کے ذمہ کوئی گناہ ہی باقی نہ رہے. ایسے کسی ملازمت کے لیے نکلے, کسی کام کے لیے نکلے, کوئی سودے کے لیے نکلے, سودا بن گیا الحمدللہ, نہیں بنا تو بھی پریشان ہونے کی بات نہیں کہ نہ بننے میں خیر ہوگی, میں وہاں تک نہیں پہنچ سکتا. تو بسم اللہ توکلت علی اللہ ہے تو مختصر سا جملہ لیکن اللہ کی ذات پر بھروسہ ہو گیا تو سبحان اللہ صبح سے شام تک خیر ہی خیر ہے, پھر بندہ پریشان نہیں ہوتا, پھر بندے کو مسائل نہیں ہوتے. اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے, اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ لے رکھا ہے وہ دیں گے انشاءاللہ. میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہوں کیونکہ اللہ کی ذات پر مجھے بھروسہ ہے. اب اس کے بعد آپ مسجد میں آئے, مسجد میں آنے کی دعا میں نے بتا دی, بازار گئے, بازار جا رہے ہیں تو بازار جاتے ہوئے جناب نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتلائی, وہ بھی آسان دعا ہے, اس کے پڑھنے پر بھی بڑی بڑی فضیلتیں آئی ہیں, اس دعا کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. بازار, یہ میں پہلے عرض کر چکا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دنیا میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ بازار ہے. کیوں بازار ہے؟ اس لیے کہ اس میں جھوٹ ہے, اس میں فریب ہے, اس میں دغا بازی ہے, اس میں خیانت ہے, اس میں بے حیائی ہے, اس میں بے شرمی ہے. اور آج کل ہمارے سامنے کہ دکاندار اپنے پاس ایسے ایسے پوسٹر لگا کے رکھتے ہیں کہ انسان کا ایمان ہاتھ سے جائے, انسان کے اندر گندے جذبات پیدا ہو جائے, اس کی وجہ سے عورت کے جسم کے مختلف اعضاء کو آج بھیجا جا رہا ہے. تو اب یہ بازار ایسی جگہ ہوئی, اس لیے ایسی جگہ اللہ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ, اور خاص طور پر ماہ رمضان المبارک کے مبارک لمحات, مبارک اوقات, یہ والے بازار کی نظر نہ ہو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے در کی نظر ہو. کوشش یہ کرنی ہے, گھر میں بھی بتانا ہے, یہ میں رمضان سے پہلے عرض کر چکا تھا کہ کوشش کریں کہ بازار میں جانا ہمارا ہو ہی نہ ہو, کام کے لیے گئے پانچ منٹ اور واپس آ گئے بس. اب چونکہ یہ جگہ ایسی ہے اس لیے حدیث شریف میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تاجر ہے نا, تاجر بازار میں جو چیزیں بیچنے کے لیے بیٹھے ہیں یہ قیامت کے دن فاجر ہونے کی حالت میں اٹھائے جائیں گے. الامان والحفیظ, حدیث میں فاجر ہونے کی حالت میں اٹھائے جائیں گے یعنی گناہگار ہونے کی حالت میں. کیوں؟ دغا بازی, خیانت, دھوکہ, جھوٹ, فریب, سب کچھ ہوتا ہے, سب کو معلوم ہے کیا ہو رہا ہے. چیز ایک نمبر نہیں ہے, دو نمبر ہے, ایک نمبر بول کر بیچ رہا ہے, اور چیز آئی ہے 10 روپے کی اور کہتے ہیں نہیں جی میری تو خریدی 20 روپے کی نہیں ہے, جھوٹ بولا, یہ جھوٹ ہے. اور بھی بہت بڑی باتیں ہیں اس کے اندر, بہرحال یہ ساری باتیں, لیکن آگے حضور نے استثناء فرمایا, مگر جو شخص جس نے تقوی اختیار کیا, جس نے تقوی اختیار کیا, جس نے نیکی کی, جس نے سچ بولا, یہ تین باتیں جس کے اندر پائی گئی وہ فاجروں کے اندر نہیں اٹھایا جائے گا. لہذا تاجر کی ذمہ داری, بازار میں اگر ہماری دکان ہے ہم کاروبار کرتے ہیں تو وہاں پر تقوی اختیار کریں یعنی اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے, ہر قسم کا گناہ, اور نمبر دو وہ کیا کرے, نیکی اختیار کرے, اور نمبر تین سچ بولے, جھوٹ نہ بولے, فریب نہ کرے, دھوکہ نہ دے, خیانت نہ کرے, یہ کام کیے. اسی لیے دوسری حدیث میں فرمایا کہ جو سچے امانت دار تاجر ہیں, جو سچے امانت دار تاجر ہیں, کل قیامت والے دن انبیاء, صدیقین, شہداء کے ساتھ اللہ ان کا حشر فرمائیں گے, تو ان کا درجہ بھی بڑا ہے.
کہ وہ اس جگہ بیٹھ کر بھی وہاں پر بھی انہوں نے سچائی کو نہیں چھوڑا، وہاں پر انہوں نے امانت کو نہیں چھوڑا، وہاں پر اللہ کو نہیں چھوڑا، اللہ کے احکام کو نہیں چھوڑا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا اونچا مقام دیا ہے. تو اب جب وہاں جائے تو وہاں جا کر کیا کرنا ہے؟ چوتھا کلمہ پڑھنا ہے. حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ بازار میں داخل ہو تو یوں کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. یہ پڑھ لیا چوتھا کلمہ. ہم بازار جاتے ہیں کسی بھی کام سے اور افطاری کا سامان لینے چلے گئے، کبھی کیا چلے گئے، یہ کلمہ پڑھنا کوئی مشکل کام ہے؟ چوتھا کلمہ پڑھ لیا، کیا ملا؟ فرمایا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے اللہ تعالیٰ اس کو 1,000,000 نیکیاں عطا فرماتے ہیں، اس کے 1,000,000 خطائیں معاف کر دی جاتی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 1,000,000 درجات بلند فرما دیتے ہیں، اور اس کے لیے جنت میں گھر تعمیر کر دیا جاتا ہے. سبحان اللہ، کیا اس کے فضائل ہیں! اب یہ جملہ پڑھ لینے میں کیا حرج ہے؟ مسنون دعا ہے. اور اس کی اہمیت کیا ہے؟ اہمیت یہ ہے کہ جب بازار جاتا ہے عمومی حالت دیکھتے ہیں، خاص طور پر خواتین آ کر تذکرہ کرتی ہیں، خواتین بتاتی ہیں اور بھی لوگوں کا جس کا دل سے دنیا لگا ہو نا، یہ بھی میں خرید لوں، یہ بھی لے لوں، یہ بھی لے لوں، یہ بھی لے لوں، یہ بھی لے لوں، اس کا دل دنیا کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے، دنیا کی رنگینیاں، دنیا کی خوشنمائیاں دل پر غالب آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا جب بازار میں جائے تو وہاں بھی توجہ ایسا نہ ہو کہ اس کی دنیا کی رنگینیوں کی طرف چلے جائے، وہاں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف چلا جائے کہ بادشاہت صرف اللہ ہی کی ہے، اسی کے ہاتھ میں ساری کی ساری خیر ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، لہذا اس سے اپنا رابطہ رکھو. یہ بتانا چاہتے ہیں. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم قدم پر رہنمائی کی، قدم قدم پر، کہیں ایسا نہ ہو یہ دنیا دل میں آ جائے. دنیا ہاتھ میں رکھنا جائز، جیب میں رکھنا جائز، اپنے اکاؤنٹ میں رکھنا جائز، گھر میں رکھنا جائز، لیکن دل میں رکھنا جائز نہیں. دل میں تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہو کہ اثر نہ ہو دنیا کا. تو اب یہ چوتھا کلمہ پڑھ لیا بازار جا کر، کام وام سے فارغ ہو کر واپس آئے تو واپس گھر میں داخل ہونا ہے، تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی گھر میں داخل ہو تو یوں کہے اللہم انی اسألک خیر المولجی وخیر المخرجی بسم اللہ ولجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا. یہ دعا پڑھے پھر اپنے گھر والوں کو سلام کرے. گھر میں داخل ہو کر یہ دعا پڑھنی ہے پھر سلام بھی کرنا. یہ سلام کرنا مسنون ہے، سنت عمل ہے، یہ بھی ہماری زندگیوں سے نکل گیا. بہرحال یہ عمل ہے. اچھا بازار گئے، بازار جب جائیں تو ایک دعا بھی سکھائی ہے حضور نے. ہم کوئی سودا لینے گئے، کبھی ایسا ہوتا ہے انسان کو گھاٹے کا سودا ہو جاتا ہے، تو دعا سکھلائی کہ جب سودا کرنے لگو سودے سے پہلے دعا مانگ لو، یا اللہ میں گھاٹے کے سودے سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں، گھاٹے کے سودے سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں. بس یہ جملہ آپ نے کہہ لیا، انشاءاللہ سودے میں گھاٹا نہیں ہوگا، اللہ اچھے والا سودا کروا دیں گے. یہ ہر انسان پریشان ہوتا ہے اس میں. تو بہرحال یہ تو بیچ میں ایک بات ذہن میں آگے عرض کر دی. اب گھر میں داخل ہوئے، اس میں کیا مانگا؟ اللہ میں آپ سے مانگتا ہوں بہتر داخل ہونا اور بہتر نکلنا. اللہ ہی کے نام پر ہم داخل ہوئے اور اپنے اللہ ہی پر جو ہمارا رب ہے ہم نے توکل کیا، ہم نے بھروسہ کیا. اب اس میں اللہ ہی کے، بے شک میں مانگتا ہوں بہترین داخلہ. گھر میں داخل ہوئے بہترین داخلہ کیوں مانگتا ہے؟ اس لیے کہ گھر سے میں نکل کے گیا، پیچھے گھر میں کیا حالات ہوئے، میں گھر میں داخل ہونا چاہتا ہوں. اے اللہ گھر میں داخل ہوں تو کوئی ناگوار امور پیش نہ آئے، کوئی ایسا مسئلہ پیش نہ آئے کہ گھر میں جا کر میں پریشانی میں آ جاؤں. اچھا داخلہ ہو، گھر والے سارے ٹھیک ہوں. کبھی ایسا ہوتا ہے بندہ گھر میں آیا، پتہ چلا گیا تو ٹھیک تھا، آیا تو فلاں ایسا سخت بیمار ہو گیا کہ اس کو اسپتال لے کر جانا پڑ گیا، فلاں کو یہ مسئلہ ہو گیا، اور فلاں آدمی گر گیا، ایسی سخت چوٹ لگی کہ اب مسئلہ پیدا ہو گیا، وغیرہ وغیرہ ہو سکتا ہے پیچھے سے ہو جائے. اس لیے خیر المولج، میں گھر میں بہترین داخلہ مانگتا ہوں، بھلائی والا داخلہ مانگتا ہوں، تاکہ میرے گھر کے اندر کوئی ناگوار امور پیش نہ آئے. بہترین دعا ہے. اور خیر، کل میں نے عرض کر دیا بھلائی، بھلائی کے اندر سب چیزیں آ گئی، راحت بھی آ گئی، صحت بھی آ گئی، عزت بھی آ گئی، دنیا کی بھی آ گئی، آخرت کے بھی آ گئی. گھر میں داخل ہونے کی بھلائی مانگتا ہوں کہ گھر میں داخل ہو کر میں کوئی آپ کی نافرمانی نہ کروں، آپ کے احکام کو نہ توڑوں، آپ کو ناراض نہ کروں، گھر میں داخل ہو کر بھی آپ کی رضامندی والے اعمال کروں. خیر المخرجی، اور ظاہر ہے کہ گھر میں تو 24 گھنٹے بیٹھے نہیں رہنا، مجھے گھر سے پھر دوبارہ نکلنا پڑے گا، پھر کسی کام سے نکلوں گا. اب جب دوبارہ نکلنا ہو، یا اللہ میرا بہترین نکلنا ہو،
یعنی میرا کوئی کسی ناگوار امور کی وجہ سے نکلنا نہ ہو، اچھا نکلنا ہو، اچھے کام کے لیے نکلوں، کسی غلط کام کے لیے نہ نکلوں، کسی پریشانی کی وجہ سے نہ نکلوں، یہ نکلنا بھی میرا بہترین ہو. پھر آگے کہا کہ اللہ ہی کے نام پر ہم گھر میں داخل ہوئے، یعنی اللہ پر بھروسہ کر کے میں گھر میں داخل ہو رہا ہوں، اور اللہ ہی پر جو ہمارا رب ہے ہم نے توکل کیا. صرف اتنا نہیں کہا کہ اللہ پر ہم نے توکل کیا، اللہ ہی پر جو ہمارا پروردگار ہے ہم نے توکل کیا. اس طرف اشارہ کر دیا اللہ ہمارا رب ہے، پالنے والا ہے، اور پالنے والے کو اپنی پالی ہوئی چیز سے محبت ہوتی ہے. اس سے ذہن میں یہ رہے گا جو شروع میں نے عرض کر دیا کہ اگر کوئی ناگوار امور پیش بھی آ گئے، اللہ پر بھروسہ ہے تو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی. جس طرح بیٹا باپ کے حوالے ہوتا ہے، باپ اس کی تربیت کرتا ہے، اور بسا اوقات بیٹا کچھ چیزوں کا مطالبہ کرتا، باپ نہیں دیتا، بیٹا سمجھتا ہے یہ پتہ نہیں کیوں نہیں دی، حالانکہ باپ کی نظر آگے ہوتی ہے کہ یہ فلاں جگہ اگر چلا گیا تو خراب ہو جائے گا، فلاں لوگوں کے ساتھ بیٹا وہ اچھی مجلس نہیں ہے، فلاں جگہ اگر یہ تفریح کے لیے گیا پریشانی کا شکار ہو جائے گا، اس لیے وہ منع کرتا ہے. یہ سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں کہ مجھے کیوں روکا جا رہا ہے، بچے کو ابھی پتہ نہیں، بڑا ہو کر اس کو سمجھ آتی ہے کہ والد نے جو میرے اوپر پابندیاں لگائی تھی صحیح لگائی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بندے کے ساتھ جو معاملہ کرتے ہیں، اللہ ماں باپ سے بڑھ کر پیار کرنے والے، یہ اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے. مصیبت مانگنے کی چیز نہیں ہے، تکلیف مانگنے کی چیز نہیں ہے، مانگنی ہم نے راحت ہی ہے، مانگنی اللہ تعالیٰ سے صحت ہی ہے، مانگنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے نعمت ہی ہے. کبھی مصیبت آ جائے، تکلیف آ جائے، تو پھر شور و غل و ویلا اللہ سے شکوا نہیں کرنا، بلکہ اللہ کی رضا پر راضی ہو کر اللہ سے عرض کرنا ہے، یا اللہ یہ بیماری بھی آپ کی نعمت، اس نعمت کو صحت کی نعمت سے بدل دیجیے، آپ یہ تکلیف بھی آپ کی نعمت ہے، اس نعمت کو آپ راحت کی نعمت سے بدل دیجئے، اللہ تعالیٰ بدل دیں گے. لیکن اس میں شکوہ شکایت نہیں ہونا چاہیے. جب اللہ کی ذات پر بندے کو پورا مکمل اعتماد اور بھروسہ ہوتا ہے تو پھر کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی. اب گھر سے داخل باہر نکلے تب دعا پڑی، گھر میں داخل ہوئے تب دعا پڑی، دونوں میں اللہ سے تعلق قائم ہو گیا، اور گھر سے باہر نکلتے ہوئے جو دعا پڑی اس کے اندر تین باتیں ہمیں مل گئی، ہدایت بھی مل گئی، کفایت بھی مل گئی، بچا بھی لیا گیا، تو سبحان اللہ اور کیا چاہیے. اور جو بندہ روزانہ اس کو معمول بنا لے گا اللہ ضرور اس پر اپنی کرم نوازی فرمائیں گے. اور میں بارہا عرض کرتا رہتا ہوں ہر دعا کے ساتھ، اگر دعا کے عربی الفاظ یاد نہ ہوں تو اردو کے اندر دعا کر لیں جب تک عربی الفاظ یاد نہ ہوں. یہ تھوڑی سی لمبی دعا ہے، اللہم انی اسألوکا خیر المولجی وخیر المخرجی، بسم اللہ ولجنا واللہ ربنا توکلنا. یہ اتنی دعا جب تک یاد نہ ہو تو یوں کہیں، یا اللہ میں اپنے گھر میں بہترین داخلہ مانگتا ہوں، بہترین نکلنا مانگتا ہوں، اور آپ ہی کے نام پر ہم داخل ہوئے، اور اللہ پر جو ہمارا پروردگار ہے ہم نے بھروسہ کیا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا اللہ ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب کو اپنے پیاروں میں شامل فرما لیجیے. یا اللہ ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرمائیے، محرومی کا لفظ ہماری زندگیوں سے نکال دیجئے. یا اللہ، یا مولا کریم، اے الہ العالمین، رمضان المبارک نصف کے قریب گزر چکا. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے الہ العالمین، جو کچھ ہم نے پانا تھا ابھی تک نہ پا سکے، جو کچھ حاصل کرنا تھا حاصل نہ کر سکے، رمضان سے روزے سے جو تقویٰ حاصل کرنا تھا وہ نہ مل سکا ابھی تک، تلاوت کی ابھی تک وہ ترتیب نہ بن سکی، یا اللہ نوافل کی وہ ترتیب نہ بن سکی، بقیہ آدھا رمضان بہترین گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب فرما دیجئے، لیلۃ القدر میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم سب کو تمام گناہوں سے بچا لیجئے، جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے اتنا ہمارے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا فرما دیجئے. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو، آپ کی سنتوں کو، آپ کی طرف سے بتلائی ہوئی مسنون دعاؤں کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرما دیجئے. ہمارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، جاگنا سونا، غرضے کے سارے کام اپنے محبوب کے طریقے کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہم کل خیر لکل مسلم و مسلمہ، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.